अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त अली गुल बुगटी और आप देख रहे हैं बुगटी स्टूडियो। दोस्तों, आज मैं आपको डेरा बुगटी के मलिका एक देहात दुर्महमद गोट की जो देहाती ज़िंदगी है वो दिखाऊंगा कि यहाँ रोज़मर्रा ज़िंदगी क्या है। इस वक्त चावल की फसल में थ्रेशर लग रही है। ये मौसम है इसका। ये सुबह सवेरे का मंज़र है मैं जो आपको दिखा रहा हूँ। अभी सूरज निकल रहा है। लोग उठ के अपने काम से पहले चाय पीने का बंदोबस्त करने लगे हैं, क्योंकि यहाँ लोग सुबह सवेरे जब उठते हैं तो सबसे पहले चाय का बंदोबस्त करते हैं। ये गधे हैं, ये इनके काम के जो पंखे हैं, ये गधा पंखा जिसको कहते हैं, क्योंकि यहाँ बिजली नहीं है बिल्कुल। तो लोग सवेरे सुबह सवेरे यहाँ से उठ चुके हैं। माल मवेशी भी अभी उठने की तैयारी में हैं, क्योंकि सुबह सवेरे जब उठ के तैयारी करते हैं काम की। अभी चाय का दौर चला है, तो यहाँ का रवाज है कि सारे बुज़ुर्ग, नौजवान, बूढ़े, ख़वातीन सब एक साथ मिलके सबसे पहले चाय पीते हैं। इसके बाद चाय के बाद अपना काम काज के लिए सुबह सवेरे निकल जाते हैं। ये इनके घर हैं, घरों का ये हाल है। बारिशों के बाद घर सारे टूट चुके हैं, क्योंकि कच्ची कच्ची मकानें हैं इनकी, और बिल्कुल देहाती ज़िंदगी है। आपको मैं दिखाऊंगा तफसीली कि यहाँ के लोग रहते कैसे हैं, रहन सहन क्या है, लिबास कैसे पहनते, कौन सी लिबास पहनते हैं, और इनकी रोज़मर्रा की क्या हालात हैं। क्योंकि यहाँ गैस नहीं है, ये लकड़ियाँ जलाते हैं। सुबह सवेरे चूल्हे के चारों तरफ लोग बैठ जाते हैं, सारे लोग मिल के चाय पीते हैं। नाश्ता यहाँ नहीं होता। ये वो मंज़र है जो बारिशों ने इनके तमाम घर तोड़ दिए हैं, क्योंकि इनके घर तो वैसे कच्चे ही हैं। तो कच्चे घर, क्योंकि मुसलसल बारिशें चली हैं तकरीबन 1 महीने तक, और इन बेचारों के घर बर्दाश्त नहीं कर सके, सब के घर बिल्कुल टूट चुके हैं। ये दुर्महमद गोट ज़िला सोबतपुर में आता है, लेकिन डेरा बुगटी का मलिका इलाका है। बुगटी कबाइल आबाद है इसमें। तो बुगटी कबाइल अपने रस्म व रवाज और हालात के मुताबिक ये बैठक है एक, जहाँ लोग बैठे हुए हैं, अपने मसाइल डिस्कस कर रहे हैं। बच्चे खेल रहे हैं बिल्कुल नंगे पाँव, क्योंकि यहाँ देहाती इलाका है तो अक्सर बच्चे नंगे पाँव ही खेलते हैं। ये इनके घर हैं जो टूट चुके हैं बारिश की वजह से। मैं आगे आपको इनकी रहन सहन और इनके रोज़मर्रा के काम के बारे में भी दिखाऊंगा कि इस वक्त कौन सा काम है जो चल रहा है यहाँ। ये देखो, ये भी एक घर है जो टूट चुका था, और अभी ये मैं आपको मंज़र दिखा रहा हूँ। ये चावल के फसल को थ्रेशर लगा रहे हैं। यहाँ बच्चे बैठे मंज़र देख रहे हैं, और बच्चे भी इनका हाथ बटाते हैं मुख्तलिफ़ कामों में। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से चाय बना के इनको देते हैं, चाय ला के इनको देते हैं, पानी इनको देते हैं, और थोड़ा जो बच्चे थोड़े बड़े हों वो काम भी करते हैं। ये बच्चे सामने आपको नज़र है। यहाँ कोई स्कूल नहीं है, इस वजह से बच्चे अनपढ़ ही हैं, और भैंस चरा के और अपने माल मवेशियों को चारा वगैरह डाल के ये आदत है। ये देखो बच्चा है, ये भी तकरीबन कोई 12-13 साल का है। ये अनाज ढो के एक जगह स्टोर कर रहा है। जो थ्रेशर से निकल रहा है वो अनाज एक बोरी में भर के उठा के यहाँ रख रहा है। ये एक बच्चा बोरी भर रहा है। तो आप ये मंज़र देख सकते हैं, एक बंदा जो थ्रेशर को मूंजी डाल रहा है, और बाकी लोग उनको उनकी आसानी के लिए करीब करीब फेंक रहे हैं। और ये बच्चे बैठे अपने उसके इंतज़ार में हैं कि कब ये थ्रेशर ख़त्म हो तो इनको दाना मिलेगा, और ये दाना जाके एक दुकान को बेच के वहाँ से मिठाई और चीज़ें वगैरह ख़रीदेंगे। बाकी लोग काम में लगे हुए हैं। यहाँ का वाहिद जो ज़राए मुआश है वो यही है कि फसल उगाओ, खेती किसानी करो, और साल के बाद वो फसल से अनाज निकालो और अपनी ज़रूरियात पूरी करो। यहाँ बहुत ही गुर्बत है, गुर्बत की इंतहा है, क्योंकि एक इस महंगाई के दौर में ये लोग ये अनाज इतनी ज़्यादा नहीं होती कि उनकी साल की ज़रूरियात पूरी हों, लेकिन बस इनको खाने के लिए अनाज मिल जाती है, और ये इससे खुश हैं कि साल का दाना पानी का बंदोबस्त हो गया, बाकी अल्लाह मालिक है।
تو مقروض بھی ہیں، اکثر زیادہ تر لوگ یہاں مقروض ہیں. اور یہاں جو ہندو آباد ہیں وہ بزنس مین ہیں یہاں علاقے کے، تو وہ ان کو وہاج پہ، سود پہ پیسے دیتے ہیں، اور یہ اپنی سال کی جو ضروریات ہیں، مثلا کوئی بیمار ہوا اس کو اسپتال لے جانا، کوئی ڈاکٹر لے جانا. یہاں عطائی ڈاکٹر ہیں زیادہ تر، کوئی اسپتال تو نہیں ہے، عطائی ڈاکٹر ہیں جو کمپاؤنڈر ہونے کے بعد 1 سال تک کسی ڈاکٹر کے ساتھ کام کرتے ہیں، بعد میں اپنا کلینک کھول دیتے ہیں. تو ان کی یہی زندگی ہوتی ہے. مطلب کہ یہ بنیادی سہولیات سے محروم ہیں، جیسے کہ تعلیم ہوا اور ہاسپٹل ہوئے، یا بجلی ہے، بالکل بجلی اس کوٹ میں نہیں ہے. اس گاؤں میں بجلی آئی ہی نہیں شروع سے، جب سے پاکستان بنی ہے اس وقت سے پہلے بھی اور اب تک بجلی کا کوئی نام و نشان یہاں ہے ہی نہیں، کوئی کھمبا نہیں، کوئی منصوبہ نہیں. تو یہ بچے ہیں، ان کا فیوچر کیا ہوگا، اس بارے میں تمام پاکستانی اور جو پاکستان سے باہر ہیں وہ لوگ ضرور غور کریں، اس پر فکر کریں کہ یہ جو بچے بڑے ہوں گے ان کا بھی یہی فیوچر ہے، ان کا بھی یہی زندگی ہے جو بڑے گزار رہے ہیں، یا کوئی اس طرح کا مسیحا ہے جو ان کی زندگی میں بنیادی تبدیلیاں لائے. تو یہی ان کا کاروبار ہے. یہ ٹریکٹر ٹرالی ہے، ٹریکٹر ٹرالی سے بھر کے وہاں جو ان کی کھیت ہیں وہاں زمین بہت گیلی ہے، وہاں تھریشر وغیرہ جا نہیں سکتا، تو وہاں سے انہوں نے ٹریکٹر ٹرالی کو چاول پلالیوں سمیت لوڈ کر کے ابھی یہاں گھر کے قریب لائے ہیں. اور یہاں تھریشر جو لگا رہے ہیں یہ قریب آپ کو ایک گھر نظر آ رہا ہے، یہ کچا مکان ہے، یہاں کے اکثر گھریں اسی طرح ہی ہوتی ہیں. تو یہ ان کا ذرائع معاش ہے اور روزمرہ کی زندگی ہے. اس موسم میں تو یہ لوگ تھریشر لگاتے ہیں، اور ایک طرف چاول کی فصل کو تھریشر لگ رہی ہے، اور دوسری طرف ان کی جو زمینیں ہیں وہ زیادہ تر سرسوں کا فصل دیتی ہیں، کیونکہ یہاں سیم کافی زیادہ ہے، اس وجہ سے گندم کی فصل بہت کم ہوتی ہے. تو کچھ لوگ گندم کی فصل بھی اگاتے ہیں، اور زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ سرسوں کا فصل اگاتے ہیں. یہ تھریشر ہے جہاں سے دانہ اور پلالی جدا ہو رہا ہے. یہ دانہ ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اور سامنے بچہ اس دھول وغیرہ میں بوری بھر رہا ہے اناج کی، دانے کی، اور ایک بچہ جو 12-13 سال کا ہے وہ اٹھا کے وہاں قریب رکھ رہا ہے. یہ ان کی زندگی ہے، یہی ان کا روزمرہ کی مصروفیات ہیں، اور یہی ان کا پورا پلان ہے. جو ان کی زندگی کی خواہشات ہیں بس اسی سے جڑی ہیں. ان کی خواہشات بھی چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں کہ ہم نے نئے کپڑے خریدنے ہیں، نئی چپلیں خریدنی ہیں، اور اپنے قرضے اتارنے ہیں، اور سال کا اناج دانہ وغیرہ رکھنا ہے. مطلب کہ تقریباً 6 مہینے کا، 7 مہینے کا. اس کے بعد گندم کا موسم آئے گا تو یہ لوگ گندم خرید کے رکھیں گے. چاول کا موسم ہے تو چاول یا اپنی چاول رکھتے ہیں. تو یہ در محمد گوٹھ ڈیرہ بگٹی سے ملحقہ علاقہ ضلع صوبت پور میں آتا ہے. اسی سے میں پلا بڑا ہوں میں، کیونکہ یہ سامنے جو گھر نظر آ رہا ہے یہی تھا میرا گھر، اور اب میرے چچا زاد بھائی ہیں. ابھی دیکھو بچے چائے لا رہے تھے، بچے نے چائے لایا، اور ابھی یہاں سارے لوگ اتر کے بیٹھک کی طرف جا رہے ہیں، وہاں بیٹھ کے سکون سے چائے پئیں گے، اس کے بعد اپنا کام کنٹینیو کریں گے. یہ بچے جو ننگے پاؤں آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ اکثر اس طرح چلتے گھومتے پھرتے ہیں. ان کے پاؤں ننگے ہوتے ہیں کیونکہ چپلیں ان کو ایک تو ہوتی نہیں، کم ہوتی ہیں، وہ پھٹ جاتی ہیں، تو پھر ان کو 6-5 مہینے کے بعد ہی دوبارہ موقع ملتا ہے کہ وہ جا کے نئی چپلیں خریدیں. یہ بچے ہیں جو مختلف ابھی کام میں ہاتھ بٹا رہے ہیں، ابھی یہاں آ کے کھڑے ہیں. یہ گاؤں کی زندگی، ایک گھر ہے، مکمل گھر آپ کو نظر آ رہا ہے. گدھا پنکھا کھینچنے کے لیے ہے، یہ بکریاں کھڑی ہیں، بندھے ہوئے ہیں چارپائیوں وغیرہ سے، مختلف قلوں وغیرہ سے. یہ گھر جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے یہ بھی برسات میں تباہ ہو گئی ہے مکمل پوری طرح. اور یہ ان کی 4 دیواری، بڑی بڑی 4 دیواریاں ہوتی ہیں. یہ جو سامنے بڑی زمین آپ کو خالی نظر آ رہی ہے یہ 4 دیواری ہے. یہ جو دیوار آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ان کی 4 دیواری کا نقشہ ہے، یہی ہے 4 دیواری. اس کے اندر پورا گھر ہے، مطلب مکمل گھر. اس کے
یہ جو نظر آ رہا ہے نا پورا احاطہ، یہی پورا گھر ہے۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو